बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उमर फारूक आज की आगाही के साथ हाजिर है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के एलामिया ने पीटीआई पर बिजलियां गिरा दी। वो जो समझते थे कि फ़ौज खामोश है, फ़ौज के साथ कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, फ़ौज ने आज अपना मौक़िफ़ बिल्कुल फिर वाज़े कर दिया। पहले भी क्लियर था कि 9 मई के मुजरिमों के ख़िलाफ़ फौरी, शफाफ, अदालती और कानूनी कार्रवाई के बगैर मुल्क साजिशी अनासर के हाथों यरगमाल बना रहेगा। मकसद बड़ा वाज़ेह है कि जब तक इन मुल्ज़मान के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती, मुल्क में बहरान रहेगा। आज की कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस नहायत अहम है और इसका एलामिया वो बहुत सारों के लिए बड़ा वाज़ेह पैगाम है। ख़ास करके बानी पीटीआई जो बानी पीटीआई हैं इमरान खान, उनकी तरफ से जो हालिया बयानात थे, जो ख़ास करके शेख मुजीबुर रहमान के हवाले से, उस पर भी ये एक बड़ा वाज़ेह जवाब है। और आपने देखा कि अदलिया की तरफ से गुज़िश्ता चंद दिनों से मुसलसल इमरान नियाजी की मुसलसल सहूलतकारी मुकदमात में बेजा रिलीफ देने, अदलिया में मौजूद काली भेड़ों की तरफ से 9 मई के मुल्ज़मान को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने, बैरूनी ताकतों की तरफ से इमरान खान और दीगर मुल्ज़मान की रिहाई के लिए दबाव डालने, पीटीआई के सोशल मीडिया प्रोपेगेंडे की जानिब से मुसलसल रियासत पाकिस्तान के खिलाफ और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ और मुसल्लह अफवाज की क़यादत के खिलाफ जो मुसलसल प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने आज उसका जवाब दे दिया। और इतना वाज़ेह जवाब है कि इसमें कोई लगी लिपटी नहीं, इसमें कोई मानी तलाश करने की ज़रूरत नहीं। बिल्कुल वाज़ेह पैगाम है और वाज़ेह हदायत हैं और वाज़ेह उनका एलामिया है। अब इस पर अमल करना ये हुकूमत का काम है। मैं समझता हूँ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया पढ़ने से कबल मैं जो कुछ नुकात बयान कर दूं कि ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया क्यों आया और इसकी ज़रूरत क्यों थी। आपको मालूम है कि बानी पीटीआई की तरफ से 27 मई को सोशल मीडिया पर और ख़ास करके ये जो एक्स है जो उस पर इमरान खान के अकाउंट से एक वीडियो ट्वीट की गई और लिखा गया कि हर पाकिस्तानी को हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट का मुताला करना चाहिए और ये जानना चाहिए कि असल गद्दार कौन था, जनरल यहिया खान या मुजीबुर रहमान। और उसके साथ ही नीचे वो वीडियो भी अपलोड की गई। इस ट्वीट के साथ ही पाक फौज और उसकी क़यादत के खिलाफ एक मजमूम मुहिम शुरू हो गई। फौज और फौजी क़यादत के खिलाफ बारे में शर अंगेज जो नफरत अंगेज प्रोपेगेंडा फिर से शुरू कर दिया गया। अगरचे ये प्रोपेगेंडा कभी भी बंद नहीं हुआ। हमेशा सोशल जो पीटीआई का सोशल मीडिया ब्रिगेड है, प्रोपेगेंडा ब्रिगेड है, उनकी तरफ से किसी न किसी तरह, किसी नाम के साथ, किसी उन्वान के साथ ये प्रोपेगेंडा जारी रहता है। अब ये शेख मुजीबुर रहमान का जो ट्वीट किया, इसके बाद जाहिर सी बात है फौजी क़यादत के खिलाफ एक नई मुहिम लॉन्च की गई और इस मुहिम के पीछे भी इमरान खान और उनके बैरूनी आका थे। अब इस पे बाज़ तजिया निगारों ने इसको एक और 9 मई की तैयारियों से ताबीर किया, चूंकि ये जो ट्वीट था और ये जो उनका बयानिया था, ये मुल्क में आग लगाने की एक नई साजिश थी। इस वीडियो पे रद्दमल देते हुए जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि इमरान नियाजी का मकरूह चेहरा बेनकाब हो चुका है और वो पाक फौज को बदनाम कर रहे हैं और मुजीबुर रहमान को हीरो करार दे रहे हैं। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी की जो सेनेटर हैं शीरी रहमान की तरफ से भी एक बयान आया कि सोशल मीडिया अकाउंट पर जिस तरह की बयानबाजी की जा रही है वो तशवीशनाक है। तहरीक इंसाफ मुसलसल नफरत और इश्तियाल के बयानिए को हवा दे रही है। अब इसके साथ साथ मजीद कुछ लोगों ने इस पर बात की, लेकिन वो बातें नाकाफी समझी जा रही थी क्योंकि बयानात से बात आगे बढ़ चुकी थी और आर्मी चीफ फौज की तरफ से खामोशी, इस पे बहुत सारे लोग उंगलियां उठा रहे थे। लेकिन आज फौज ने अपना जो भरपूर जवाब दिया है और मुंह तोड़ जवाब दिया है और वो जो प्रोपेगेंडा था फौज में रखना डालने की जो साजिश थी और इमरान खान साहब की पहले दिन से ये कोशिश है कि वो पाक फौज और उनकी क़यादत के दरमियान और अवाम के दरमियान गलतफहमियां पैदा करके बैरूनी एजेंडे की तकमील कर सकें। इमरान खान वो एक मोरे हैं जो बैरूनी और इस्तेमारी ताकतों के, और वो हमेशा ये कोशिश करते रहे हैं कि किसी न किसी तरह मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार किया जाए और यह अदम इस्तेहकाम उसी वक्त पैदा होगा जब फौज और अवाम के दरमियान दूरियां होंगी, जब रियासत और अवाम के दरमियान दूरियां होंगी। मगर फौज ने हमेशा बर वक्त अपना जवाब दे के ये साजिशें नाकाम की हैं और आज भी यही हुआ। अब मैं वो एलामिया पढ़ रहा हूँ जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद एसपीआर ने जारी किया है और उस एलामिया के हर लफ्ज़ में हर जो उन्वान के साथ जो बातें की गई हैं वो मेरे ख्याल में उसमें कौम के लिए बहुत कुछ मौजूद है। उसमें कश्मीर पे भी बात की गई है, फ़लस्तीन पे भी बात की गई है, अफगानिस्तान के हवाले से भी बात की गई है, मुल्क के अंदर जो दरपेश चैलेंजेस हैं उन पर भी बात की गई है और ख़ास करके 9 मई के मुल्ज़मान को हवाले से भी बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया गया है। Let's read the Quran. Contact us to learn. Nazra Quran Majid. Translation. Tafsir. Sharia issues.
ISPR کی طرف سے جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت ہونے والی کور کمانڈر کانفرنس میں ایک بار پھر 9 مئی کے ملزمان کو انصاف کے کٹارے میں لانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا گیا کہ 9 مئی کے مجرموں کے خلاف فوری، شفاف، عدالتی اور قانونی کارروائی کیے بغیر ملک سازشی عناصر کے ہاتھوں یرغمال رہے گا۔ پاکستان فوج کی اعلیٰ قیادت نے اس بات پر زور دیا ہے کہ ریاستی اداروں کے خلاف سیاسی مقاصد اور مذموم ڈیجیٹل دہشت گردی کا واضح مقصد پاکستانی قوم میں مایوسی پھیلانا، قومی اداروں خصوصاً مسلح افواج کے درمیان تفرقہ پھیلانا ہے۔ ISPR کی جانب سے جمعرات کو جاری کیے جانے والے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ سازشی عناصر کو ان کے غیر ملکی مددگاروں کی پوری پشت پناہی حاصل ہے، جن کا مقصد پاکستان کے عوام میں کھلے عام جھوٹ، جعلی خبریں پھیلانا اور پروپیگنڈا کرنا ہے۔ تاہم ISPR نے بیان میں کہا کہ قوم ان کے برے اور مذموم عزائم سے پوری طرح باخبر ہے اور ان ناپاک قوتوں کے عزائم کو ضرور شکست دی جائے گی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے GHQ میں 83ویں فارمیشن کمانڈر کانفرنس کی صدارت کی، جس میں کور کمانڈر، پرنسپل سٹاف آفیسرز اور پاکستانی فوج کے تمام فارمیشن کمانڈرز نے شرکت کی۔ فورم نے شہداء کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی اور ملک کے حفاظتی، سلامتی، خود مختاری کے لیے مسلح افواج کے افسران و جوانوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ فورم نے قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پاکستانی شہریوں سمیت شہداء کی عظیم قربانیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ 83ویں فارمیشن کمانڈر کانفرنس کے دوران قوم کو جیو اسٹریٹجک حالات اور قومی سلامتی کے لیے ابھرتے چیلنجز سے آگاہ کیا گیا۔ ISPR کے مطابق کانفرنس میں فورم کو ملٹی ڈومین خطرات سے نمٹنے کے لیے پاک فوج کی حکمت عملی سے بھی آگاہ کیا گیا۔ اعلامیہ کے مطابق ملک کے اجتماعی بھلائی کے لیے 9 مئی کے منصوبہ سازوں، مجرموں اور صورتکاروں کو انصاف کے کٹارے میں لانے کی ضرورت ہے اور مجرموں کو انصاف کی فوری اور شفاف فراہمی اور قانون کی حکمرانی قائم کیے بغیر ملک کا استحکام ہمیشہ ایسے عناصر کی سازشوں کا یرغمال رہے گا۔ ذرائع ابلاغ کو جاری کیے گئے تحریری اعلامیے میں بتایا گیا کہ فورم نے افغانستان کی جانب سے سرحد پار سے مسلسل خلاف ورزیوں اور افغان سرزمین کے دہشت گردی میں استعمال ہونے پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا کہ پاکستان کے مخالفین افغانستان کو پاکستان کے اندر سیکیورٹی فورسز اور معصوم شہریوں کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ کور کمانڈر کانفرنس نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں نئے ضم شدہ اضلاع NDMAs کے عوام کی قربانیوں کا اعتراف کیا اور دہشت گردی کو فیصلہ کن طور پر شکست دینے کے لیے NDMAs کی ترقی کی اہمیت پر زور دیا۔ کور کمانڈر کانفرنس نے بلوچستان میں سماجی اقتصادی ترقی کی ضرورت پر بھی زور دیا تاکہ بلوچستان کے نوجوانوں کو امن اور ترقی سے دور رکھنے کے لیے بیرونی سرپرستی میں پراکسیز کے ذریعے استحصال کے بیرونی پروپیگنڈے کا مقابلہ کیا جا سکے۔ مشرقی سرحد کی موجودہ صورتحال اور انڈیا کے زیر اہتمام کشمیر میں ماورائے عدالت قتل کے تازہ ترین دور کا جائزہ لیتے ہوئے فورم نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے قراردادوں کے مطابق ناقابل تنسیق حق خود ارادیت کے حصول کے لیے کشمیری عوام کی منصفانہ جدوجہد میں ان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ فورم نے انڈیا میں اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کے ساتھ روا رکھے جانے والے سلوک پر تشویش کا اظہار کیا اور سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے بڑھتی ہوئی فسطائیت کا ذکر کیا۔ فورم نے فلسطینی عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا اور غزہ میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور جنگی جرائم کی مذمت کی۔ غزہ کی پٹی میں رفع آپریشن اور دیگر تمام کارروائیوں کو روکنے کے لیے بین الاقوامی عدالت انصاف کے فیصلے کی حمایت کی۔ فورم نے پائیدار معاشی ترقی اور غیر قانونی سرگرمیوں بشمول سمگلنگ، ذخیرہ اندوزوں، بجلی چوری وغیرہ کی روک تھام اور ون ڈاکومنٹ رجیم کے نفاذ، غیر قانونی غیر ملکیوں کی باعزت وطن واپسی اور قومی ڈیٹا بیس کے تحفظ کے لیے مختلف شعبوں میں حکومتی اقدامات کی مکمل حمایت جاری رکھنے کے عزم کا احاطہ کیا۔ اس کے علاوہ آرمی چیف نے مختلف حلقوں کے دوران فارمیشن کی جانب سے دکھائے جانے والے اعلیٰ معیار کی تربیت اور انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں میں افسران اور جوانوں کی بہترین کارکردگی کو سراہا۔ اس کے علاوہ کور کمانڈر کانفرنس میں مختلف جو ملک کو درپیش چیلنجز ہیں ان پر بھی بات کی گئی اور کانفرنس کے جو آخر میں ملک کے سلامتی اور استحکام کو درپیش تمام خطرات کو غیر مؤثر بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ اور یہ جو کور کمانڈر کانفرنس کا جو اعلامیہ ہے اس میں مزید یہ کہا گیا کہ
شرکاء نے حاضر سرورس اور ریٹائر فوجی افسران اور جوانوں کی تربیت، انتظامیہ اور فلاح و بہبود کے لیے فوجی سطح پر اٹھائے جانے والے اقدامات پر مکمل اطمینان کا اظہار کیا۔ فورم نے یوم تکبیر پر پاکستان کی جانب سے حاصل کردہ اہم سنگ میل اور خطے پر اس کے مستحکم اثرات کا بھی ذکر کیا۔ تو یہ وہ اعلامیہ تھا جس کا جو اہم ترین پورشن وہ 9 مئی کے ملزمان اور وہ لوگ تھے جو اس وقت پروپیگنڈا کر رہے ہیں پاک فوج کی طرف سے عمران خان جو تازہ شیخ مجیب الرحمان کا روپ دھارنے کی کوشش کر رہے ہیں، انہیں ایک واضح جواب دے دیا گیا اور یہ بتا دیا گیا کہ اب نہ وہ 1971 ہے، نہ بنگلہ دیش ہے، نہ وہ جنرل نیازی ہے، نہ وہ جنرل یحییٰ ہے، یہ حالات ہو رہے ہیں۔ یہاں آصف منیر ہے، ایک پاکستانی قوم ہے، مستحکم معیشت ہے اور توانا پاکستان ہے جس کی جو خطے میں خدمات ہیں اور بین الاقوامی جو خدمات ہیں پاکستان کی، افواج پاکستان کی، وہ تسلیم شدہ ہیں۔ عمران خان کا جعلی بیانیہ کہ وہ انہیں عوام نے مینڈیٹ دیا اور اس کو مسترد کر دیا گیا ہے اور ان کی طرف سے جو مسلسل پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس کا بھی جواب دے دیا گیا ہے۔ میرے خیال میں فوج کی طرف سے ایک مرتبہ پھر یہ کہہ دیا گیا ہے کہ جب تک وہ اپنے اقدامات پر معافی نہیں مانگیں گے ان کی تلافی نہیں ہوگی اور مذاکرات اسی وقت ہوں گے جب ان ملزموں کو کٹہرے میں لایا جائے گا۔